सूरत मसाला, सूरत मसाला। निकाह में मशगूल होना अफजल है या नफली इबादत में मशगूल होना अफजल? इसमें इमाम शाफी और इमाम आज़म अलैहिर्रहमा का इख्तिलाफ। इमाम शाफी रहमतुल्लाह अलैह आप फरमाते हैं कि निकाह में मशगूल होने से नफली इबादत में मशगूल होना अफजल। नफली इबादत में मशगूल होना समझ आ रही कि नहीं? निकाह में मशगूल होने से नफली इबादत में मशगूल होना किसके नज़दीक है? दलील इमाम शाफी रहमतुल्लाह अलैह दलील ये देते हैं निकाह अक़द माली है। निकाह अक़द तो जिस तरह दूसरे उकूद मालिया में मशगूल होने से नफली इबादत में मशगूल होना अफजल है, इसी तरह नफली इबादत में मशगूल होना निकाह में मशगूल होने से अफजल है। निकाह अक़द माली है तो जिस तरह दूसरे उकूद मालिया, कैसे एक बंदा खरीदो फरोख्त कर रहा है, उकूद माली है ना, खरीदो कोई चीज़ बेच रहा है, कोई ख़रीद रहा है, उकूद मालिया में मशगूल है। एक तरफ एक बंदा नफिल पढ़ रहा है, तो उनमें से अफजल कौन है? जो नफिल पढ़ रहा है। एक बंदा खरीदो फरोख्त कर रहा है, एक बंदा नफिल पढ़ रहा है, तो अफजल कौन हुआ? आप इमाम शाफी फरमाते हैं कि निकाह क्या है? अक़द माली है। तो जिस तरह दूसरे उकूद मालिया, जिस तरह दूसरे में मशगूल होने से नफली इबादत में मशगूल होना अफजल है, तो इसी तरह निकाह से मशगूल होने से भी नफली इबादत में निकाह में मशगूल होने से नफली इबादत में मशगूल होना अफजल है। बात समझ आ रही? दलील क्या इमाम शाफी ने क्या दी है कि निकाह अक़द जिस तरह दूसरे उकूद मालिया में मशगूल होने से नफली इबादत में मशगूल होना अफजल है, इसी तरह निकाह में मशगूल होने से नफली इबादत में मशगूल होना अफजल। दलील समझ आ गई? इमाम आज़म रहमतुल्लाह अलैह आप फरमाते हैं कि निकाह में मशगूल होना ये नफली इबादत में मशगूल होने से अफजल। इमाम आज़म ने इसके 4 दलाइल दिए। फिक़्ह के कितने उसूल हैं? 4। कौन कौन से? मोहम्मद और क्या? इन चारों से दलील दी है। किस बात पर? कि निकाह नफली इबादत में मशगूल होने से अफजल है। कैसे? पहली दलील कुरान पाक, पहली दलील कुरान पाक से। कुरान पाक में है, अल्लाह ने फरमाया वअनकिहुल अयामा, वअनकिहुल बोलो अनकिहुल अयामा, तुम निकाह करो बेवाओं से, तुम निकाह करो बेवाओं से, या फन की हु, तुम निकाह करो माताबा लकुम, जो तुम्हें पसंद है, जो तुम्हें पसंद है। अब अमर है, अन की हु क्या है? उधर फन की हु माताबा, इधर अन की हुलयामा, दोनों में क्या है? अमर है। अमर मंदूब के लिए आता है। वैसे अमर 21 माने के लिए आता है। हम आगे जब अमर की बहस पढ़ेंगे ना, उसमें पढ़ेंगे अमर कितने माने के लिए आता है? 21 माने के लिए। समझ आ रही? तो यहाँ पर अमर मंदूब के लिए है। अल्लाह खुद हुक्म दे रहा है कि तुम क्या करो? निकाह करो। तुम क्या करो? पता चला कि निकाह नफल इबादत में मशगूल होने से अफजल है। क्या दलील है? अनकिहुल निकाह करो। दूसरी दलील हदीस पाक है, हुजूर ने फरमाया कि अन निकाहु मिन सुन्नती। हुजूर ने क्या फरमाया? मिन सुन्नती फमन रागिबा, ऊंचा बोलो, अन सुन्नती, हाँ फलैसा, ऊंचा बोलो शाबाश, हाँ अन निकाहु मिन सुन्नती फमन रागिबा अन सुन्नती फलैसा, निकाह मेरी सुन्नत है, जिसने मेरी सुन्नत से एराज किया, जिसने मेरी सुन्नत से उसका हमारे साथ कोई ताल्लुक नहीं है। अब हुजूर खुद निकाह की तरफ तरगीब दिला रहे हैं, निकाह की तरफ तरगीब दिला रहे हैं। पता चला निकाह में मशगूल होना नफल इबादत में मशगूल होने से, निकाह करना नफल इबादत में मशगूल होने से अफजल है। तीसरी दलील इजमा उम्मत, किताबुल्लाह, सुन्नत रसूल, इजमा उम्मत, और क्या? किताबुल्लाह से दलील हो गई, सुन्नत रसूल से भी हो गई, अब इजमा उम्मत। तमाम उलमा का इस बात पर इत्तेफाक है कि नफल इबादत में मशगूल होने से जिहाद की तैयारी में मशगूल होना अफजल है। तमाम उलमा का अपनी इत्तेफाक है, तमाम उलमा का इस बात पर इत्तेफाक है कि नफल इबादत में मशगूल होने से जिहाद की, नफल इबादत में मशगूल होने से जिहाद की तैयारी में मशगूल होना अफजल है। तमाम उलमा का इस बात पर इत्तेफाक है कि नफल इबादत में मशगूल होने से जिहाद की तैयारी में मशगूल होना अफजल है। तो निकाह इमाम आज़म फरमाते हैं ये भी तो एक जिहाद है, ये भी तो एक, इसमें इंसान अपने बच्चों को तैयार करता है जिहाद के लिए, इस इंसान इसमें जिद्दोजहद करता है, कोशिश करता है, ये भी तो एक जिहाद है। तो पता चला कि निकाह में मशगूल होना नफल इबादत में मशगूल होने से। नंबर 4 किससे दलील अब होगी? क्या सी दलील? तमाम उलमा का इस बात पर इत्तेफाक है कि निकाह इबादत
متعدی ہے، نکاح عبادت متعدی ہے، اور نفل عبادت عبادت لازم ہے۔ نفل عبادت عبادت کیسے؟ بندہ نفل پڑھ رہا ہو تو اس میں اس کا خود اکیلے کا بھلا ہے، صرف اپنا بھلا کر رہا ہے، اور بندہ اگر نکاح کرے تو اپنا بھی بھلا ہے، اپنے بیوی بچوں کا بھی بھلا ہے، تو اس میں عبادت متعدی نکاح اور عبادت لازم نفلی عبادت۔ تمام علماء کا اس بات پر اتفاق ہے کہ نفلی عبادت عبادت لازم سے عبادت متعدی افضل، عبادت لازم سے عبادت متعدی بات سمجھ آ گئی؟ پھر دیکھیں تمام علماء کا اس بات پر اتفاق ہے کہ نفلی عبادت عبادت لازم ہے، نفلی عبادت عبادت اور نکاح عبادت متعدی ہے۔ عبادت لازم انسان نفل پڑھ رہے صرف اپنا بھلا کر رہے، اور نکاح میں اپنا بھی بھلا ہے، بیوی بچوں کا بھی بھلا ہے، تو تمام علماء کا اتفاق ہے کہ عبادت لازم سے عبادت متعدی، بولو، عبادت لازم سے عبادت پتہ چلا کہ نکاح میں مشغول ہونا نفل عبادت میں مشغول ہونے سے عبادت لازم سے عبادت متعدی افضل ہے۔ نکاح عبادت متعدی ہے اور نکاح نفل عبادت عبادت لازم ہے، عبادت لازم سے عبادت متعدی کیا ہے؟ افضل ہے۔ بات سمجھ آ رہی کہ نہیں؟ عبادت متعدی افضل ہے کس سے؟ عبادت عبادت لازم سے۔ بات سمجھ آ رہی کہ نہیں؟ اتنا سارا سبق ہے۔ امام اعظم نے کیا فرمایا؟ نکاح میں مشغول ہونا نفل عبادت میں مشغول ہونے سے، اس پر آپ نے 4 دلیلیں دی، قرآن پاک سے انکی الیامہ، حدیث پاک النکاح من سنتی، پھر اجماع امت، پھر قیاس، اور ادھر نفل عبادت امام شافعی رحمۃ اللہ علیہ کے نزدیک نفل عبادت افضل ہے۔ دلیل کیا دی؟ کہ نکاح عقد مالی ہے، جس طرح دوسرے عقود مالیہ میں مشغول ہونا نفل عبادت میں مشغول ہونا افضل ہے دوسرے عقود مالیہ سے، سمجھ آ رہی؟ اسی طرح نکاح بھی عقد مالی ہے تو نکاح میں مشغول ہونے سے نفل عبادت مشغول ہونا افضل۔ بات سمجھ آ رہی؟ ابطالہ سے جملۃ واحدۃ، اس عبارت تک ایک مسئلہ بیان ہوا ہے۔ مسئلہ کیا ہے؟ امام شافعی رحمۃ اللہ علیہ کے نزدیک نکاح عقد مالی ہے، سمجھ آ رہی؟ اور امام اعظم رحمۃ اللہ علیہ کے نزدیک نکاح عقد شرعی ہے۔ اب امام شافعی رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں نکاح عقد مالی ہے، نکاح عقد دوسرے عقود مالیہ کی طرح، اس کو دوسرے جس طرح متعاقدین چاہیں جب چاہیں اس کو ختم کر سکتے ہیں، جب چاہیں اس کو ختم، جس طرح دوسرے عقود مالیہ خرید و فروخت میں بیع اور مشتری جب چاہیں اپنی بیع کو ختم کر سکتے ہیں، اسی طرح نکاح عقد مالی ہے، اس کو مرد جب چاہے جس وقت چاہے ختم کر سکتا ہے۔ کب چاہے تو وہ ایک لفظ میں 3 طلاقیں دے دے، چاہے تو وہ ایک لفظ میں، چاہے تو ایک طہر میں 3 طلاقیں دے دے، چاہے تو ایک مرتبہ میں 3 طلاقیں دے دے، جب چاہے جس وقت چاہے جیسے چاہے اس کو ختم کر سکتا ہے۔ کیوں؟ کیونکہ نکاح عقد مالی ہے۔ جس طرح دوسرے عقود مالیہ کو متعاقدین جب چاہیں جس وقت چاہیں جس طرح چاہیں ختم کر سکتے ہیں، اسی طرح یہاں نکاح کو بھی مرد جب چاہے جس وقت ختم کر سکتا ہے۔ سمجھ آ رہی؟ امام اعظم رحمۃ اللہ علیہ کے نزدیک نکاح عقد شرعی ہے، نکاح عقد شرعی ہے۔ آپ فرماتے ہیں نکاح عقد شرعی ہے، اس کو شریعت کے اصولوں کے مطابق ہی ختم کیا جائے۔ نکاح عقد شرعی ہے، اس کو شریعت کے اصولوں کے ختم کیا جائے گا۔ عقد النکاح قابلا للفسخ بالخلع، اس عبارت سے ایک مسئلہ بیان ہوا۔ خلع کسے کہتے ہیں؟ خلع کہتے ہیں کہ عورت نے جو حق مہر لیا تھا وہ مہر واپس کرے اور مرد سے طلاق کا مطالبہ کرے کہ میں تجھے مہر واپس کرتی ہوں اور تو مجھے طلاق دے، یہ خلع ہے۔ سمجھ آ رہی؟ اب ایک عورت نے مرد سے خلع لے لی، ایک عورت نے مرد سے خلع، سمجھ آ رہی؟ خلع کے بعد مرد دوبارہ اس عورت سے نکاح کرنا چاہتا ہے، خلع کے بعد مرد دوبارہ اس عورت سے نکاح کرنا چاہتا ہے، اس کو اپنے پاس رکھنا چاہتا ہے، تو اب وہ نکاح کرے گا تو اب اس مرد کو کتنی طلاقوں کا حق ہوگا؟ کتنی؟ ایک مرد کو جب نکاح ہو جائے تو 3 طلاقوں کا حق ہوتا ہے، تو اب ایک عورت نے خلع لے لی، خلع کے بعد مرد اس عورت سے نکاح کرنا چاہتا ہے، تو اب اس مرد کو کتنی طلاقوں کا حق ہوگا؟ کتنی طلاقوں کا حق ہوگا؟ امام شافعی رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ اس کو 3 طلاقوں کا حق ہوگا۔ کتنی طلاقوں کا؟ کیوں؟ کیونکہ آپ فرماتے ہیں کہ خلع سے نکاح تو فسخ ہو جائے گا، نکاح تو ختم ہو جائے گا، لیکن طلاق نہیں ہوگی۔ طلاق جب طلاق نہیں ہوگی تو اس کو 3 طلاقوں کا حق ہوگا، اور امام اعظم رحمۃ اللہ علیہ کے نزدیک اس کو 2 طلاقوں کا حق ہوگا۔ کتنی طلاقوں کا؟ کیوں؟ کیونکہ ان کے نزدیک ایک طلاق خلع سے واقع ہو گئی، ایک طلاق باقیہ پیچھے کتنی بچ گئی؟ 2، باقیہ کتنے طلاقوں کا حق ہوگا؟ 2۔ پھر دیکھیں ایک عورت نے مرد سے خلع لیا، خلع کے بعد مرد دوبارہ اس عورت سے نکاح کرنا چاہتا ہے،
دوبارہ اس کو اپنانا چاہتا ہے تو اب اس مرد کو کتنی طلاقوں کا حق ہوگا؟ امام شافعی کے نزدیک 3۔ کیوں؟ کیونکہ ان کے نزدیک خلا طلاق نہیں ہے، ان کے نزدیک خلا طلاق، خلا سے نکاح تو ختم ہو جائے گا لیکن خلا طلاق نہیں ہے، سمجھ آ رہی؟ اس لیے ان کے نزدیک کتنی طلاقوں کا حق ہوگا؟ 3 کا۔ اور امام اعظم کے نزدیک 2 کا۔ کیوں؟ کیونکہ امام اعظم کے نزدیک خلا طلاق ہے، جب ایک طلاق ہے تو خلا سے ایک طلاق واقع ہو گئی اور باقیہ کتنی رہ گئی؟ 2، تو 2 طلاقوں کا اس کو حق ہوگا۔ اب ترجمہ دیکھیں، بسم اللہ